کہتا ہوں کہ کشمیر کی آزادی اور مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کی مزریز کے خاتمہ کا رستہ کیسے نکلے گا جب جنگ بھی نہیں کرتے اور مذاکرات بھی نہیں. پاکستان کا رول بڑا کی ہے, ہمیں یہ ایشو کو اب بڑے سنجیدہ طریقے سے سسٹین طریقے سے اس کو لے کے چلنا ہے, اور یہ طویل جنگ ہے, تھوڑی سی طویل جدوجہد ہے. انڈیا بہت بڑا ملک ہے اور کئی ہندوستان کے لوگ آپ کے ساتھ سمپتھائزر بھی ہیں. ارندھتی رائے ہے, ممتا بینرجی ہے, کانگریس پارٹی ہے, کمیونسٹ پارٹی ہے, لیفٹ پارٹیز ہیں. ہندوستان سارے لوگ تو نہیں مودی کے ساتھ رخ ہوئے آگے اس ایشو پر, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ کشمیر کی آزادی اور مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کی مزریز کے خاتمہ کا رستہ کیسے نکلے گا جب جنگ بھی نہیں کرتے اور مذاکرات بھی نہیں. پاکستان کا رول بڑا کی ہے, ہمیں یہ ایشو کو اب بڑے سنجیدہ طریقے سے سسٹین طریقے سے اس کو لے کے چلنا ہے, اور یہ طویل جنگ ہے, تھوڑی سی طویل جدوجہد ہے. انڈیا بہت بڑا ملک ہے اور کئی ہندوستان کے لوگ آپ کے ساتھ سمپتھائزر بھی ہیں. ارندھتی رائے ہے, ممتا بینرجی ہے, کانگریس پارٹی ہے, کمیونسٹ پارٹی ہے, لیفٹ پارٹیز ہیں. ہندوستان سارے لوگ تو نہیں مودی کے